बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। अब ये देखना है कि राना सनाउल्लाह साहब के वादे के मुताबिक वो कब लिख के देते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी केस में भी अब कम से कम हुकूमत रुकावट नहीं डालेगी। उन्होंने कहा जो सी मर्जी गारंटी मेरी लेनी ले ले, चाहे इमरान खान साहब की केसेस में, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दीगर, क्योंकि लग ऐसे रहा है दीगर केसों की तरह ना, जो अलकादी ट्रस्ट केस है ना, इसका फैसला भी फैसला देने वालों के लिए ना बदनामी का ताग बल्कि गले की हड्डी बन गया और ये बनता जा रहा है। अब वो जो बंद लिफाफे खुलना शुरू हो गए हैं, ना सिर्फ बंद लिफाफे खुलने शुरू हुए हैं, एनसीए का वो खुफिया मुआहदा जिससे मुतल्लिक इमरान खान साहब कहते हैं वो खोल दें, अभी भी काबीना आपके पास है, लिफाफा आपके पास है, खोल दे भाई, वो अब चीज़ें भी सामने आना शुरू हो गई। अब ये समझना मुश्किल नहीं है कि इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहबा को ना बेगुनाह सियासी मुखालफत में और ताकतवरों के आगे खड़े होने के जुर्म में ये सज़ा दी गई है। और बरोज़ मंगल वैसे भी पाकिस्तान तहरीक साहब ने पिटीशन तैयार कर ली है इस सज़ा के खिलाफ। 21 जनवरी को इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वो इसको सबमिट कराने जा रहे हैं। सिर्फ इमरान खान साहब और बुशरा बीबी साहबा के जो वकालतनामा है उस पर दस्तखत होना बाकी है जी। अच्छा जी, बरतानवी अदालत से मुतल्लिक जो खबर है जी, वो ये है कि बरतानवी अदालत में मलिक रियाज साहब की फैमिली यानी उनके बेटे अली रियाज मलिक साहब और एनसीए के दरमियान ना ये फरीक थे, इनके दरमियान ये मुआहदा हुआ था। पाकिस्तान का कोई ताल्लुक नहीं है। अली रियाज मलिक और बरतानवी एनसीए ये फरीक थी उस अदालत के अंदर, जिसमें वन हाइड पार्क जो हुसैन नवाज या शरीफ फैमिली की तरफ से खरीदा गया था, मलिक रियाज साहब ने खरीदा था, शरीफ फैमिली उसको फरोख्त कर रही थी। अच्छा जी, उस पर बरतानिया लाने का यानी इल्ज़ाम ये है मलिक रियाज साहब की फैमिली के ऊपर कि जो पेमेंट दी गई है बरतानिया में वन हाइड पार्क की शरीफ फैमिली को, वो गैर कानूनी ज़राए के ज़रिए दी गई है। यानी उनका लीगल सोर्स कोई नहीं था, यानी उनकी मनी लॉन्डर था या कुछ भी था, उन्होंने ये बात उनके ऊपर, इसका हुकूमत पाकिस्तान से कोई ताल्लुक नहीं। अहमद नूरानी साहब सीनियर सहाफ़ी हैं जी, इन्होंने जनरल बाजवा साहब से मुतल्लिक भी बहुत बड़े-बड़े इंकशाफ कर दिए हैं। इससे पहले इन्होंने सैफर केस से मुतल्लिक भी बहुत बड़े इंकशाफ किए थे। फिर उन्होंने तोशा खाना से मुतल्लिक नवाज शरीफ और मरीम नवाज साहबा के बड़े ज़बरदस्त किस्म के इंकशाफात किए थे, यानी एक नामी गिरामी, मगर पाकिस्तान की ज़मीन उनके लिए तंग है, तो इसलिए वो अमरीका में मौजूद है जी। उन्होंने दस्तावेजी सबूत के साथ आज बात की है जी और ख़बर दी है, और उनके मुताबिक मलिक रियाज के बेटे अली रियाज मलिक और बरतानवी एजेंसी, नेशनल क्राइम एजेंसी एनसीए, उनके दरमियान ये मुआहदा हुआ था। यानी पाकिस्तान का अलकायदा ट्रस्ट वाला जो केस है ना, बिल्कुल उड़ गया, ख़त्म है। सिर्फ पुराना सनाउल्लाह साहब लिख के दे देना तो सर 2 से 3 पेशियों से ज़्यादा काम नहीं है। बरतानिया खुद बता रहा है ना सर, सुने आगे। अच्छा, इनके मुताबिक, अहमद नूरानी साहब के मुताबिक, कि 190 मिलियन पाउंड वाला जो केस था ना, वो अली रियाज की जो रकम थी, सिर्फ इस शर्त पर मुंजमद की गई थी बरतानवी हाई कोर्ट की तरफ से, बरतानवी अदालत की तरफ से मंजमद की गई थी रकम, अली रियाज मलिक और एनसीएस में फरीक थे, इस शर्त पर मुंतकिल की गई थी कि यह रकम डायरेक्ट पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट और पाकिस्तान के अकाउंट के अंदर जमा कराई जाएगी। अली रियाज मलिक और एनसीए के दरमियान ये डील हुई थी, इसमें हुकूमत पाकिस्तान का कोई ताल्लुक नहीं था। अली रियाज मलिक साहब ने कहा, ये जो हमारी रकम आपने पकड़ी है, ये जिसको प्ली बारगेन कहते हैं, इनका एक खुफिया होता है। ये बरतानिया के ये रूल्स बड़े ज़बरदस्त किस्म के होते हैं, ये आश्कार नहीं करते। तो अली मलिक साहब और अली रियाज मलिक साहब और बरतानवी एजेंसी एनसीए के दरमियान, उन्होंने कहा उस मुआहदे के अंदर था कि ये पैसा सीधा सीधा, और टाइमलाइन बताई है, ये पैसा सीधा सीधा पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट के अंदर जमा कराया जाएगा। मतलब कहीं नहीं लिखा इस मुआहदे में कि ये हुकूमत पाकिस्तान की तहवील में दिया जाएगा। अली रियाज मलिक को प्ली बारगेन में वो पैसे वापस मिलने थे जुर्माने के बाद कहीं वो जो सुप्रीम कोर्ट का जो जुर्माना हुआ है वो कराची की ज़मीनों के ऊपर, उसमें कहीं इसकी एडजस्टमेंट नहीं है। जो पैसे अली रियाज मलिक साहब को वापस मिलने थे, उन्होंने कहा था ये हमने इधर नहीं आपको देने हैं, उन्होंने कहा फिर सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में डाल दें। उन्होंने कहा यही उनके दरमियान डील हुई थी और इसी पर एनसीए और अली रियाज मलिक का इत्तफाक हुआ था। मतलब सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में ये पैसे जमा होंगे और ये मुआहदा बरतानिया, यानी बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी और मलिक रियाज फैमिली के बीच में था। इसमें पाकिस्तान का कहीं कोई ताल्लुक नहीं है। हुकूमत पाकिस्तान कहीं से भी किसी एडजस्टमेंट की मद में इसकी फरीक नहीं है। डॉक्यूमेंट्री प्रूफ्स के साथ वो बात कर रहे हैं, अदालती फैसले के साथ अटैच करके मुझसे बात कर रहे हैं। और यही बात इमरान खान साहब ने कही थी कि ना मेरा कोई फायदा है इसमें, ना हुकूमत का कोई नुकसान है। बरतानिया में यह मुआहदा हुआ है, हमें कहा गया है कि
اگر نہیں کرنا تو آپ ایسا کریں برطانیہ میں آ کے کیس لڑیں. کیس انہوں نے کہا میں کیوں لاکھوں پاؤنڈ ضائع کروں بھائی, جب پاکستان کی سپریم کورٹ میں یہ پیسے آ رہے ہیں ان کا معاہدہ, بس ٹھیک ہے ختم ہو گئی بات, کہ مجھے کیا معاملہ ہے اس سے, یہ بات بولی. اور اس بات کو انڈورس کیا ہے مطیع اللہ جان صاحب نے بھی. انہوں نے کہا, بلکہ ایک سٹیپ آگے گئے, وہ کہتے ہیں این سی اے اور علی ریاض کے درمیان جو معاہدہ تھا نا, اس کی روشنی میں ہی یہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں رقم جمع ہوئی ہے. پاکستان نے یا کابینہ نے کسی قسم کی کوئی منظوری نہیں دی. اس کی ٹائم لائن بتاتے ہیں کہ حکومت پاکستان اس کا کوئی استعمال بھی نہیں کر سکتی ان پیسوں کا, یعنی سوری انہیں کہ استعمال بھی نہیں کر سکتی ان پیسوں کا. یہ شرط تھی اس معاہدے کی جو علی ریاض ملک اور برطانیہ کے درمیان ہوا. اس معاہدے کے تحت ہی عمران خان صاحب کی کابینہ نے اس کی منظوری دی تھی کہ مطلب یہ معاہدہ ہی خفیہ رکھا جائے, یہ ایک ڈیل ہوتی ہے, یہ معاہدہ خفیہ رکھا جائے. اور این سی اے معاہدے کی شرط تھی کہ اس کو افشا نہیں کیا جائے گا. مطلب برطانوی عدالت کا یہ فیصلہ پاکستان میں القادر ٹرسٹ کے فیصلے کو مکمل طور پر غلط قرار دے رہا ہے. مطلب عمران خان صاحب نے نہ کوئی کرپشن کی ہے, نہ ہی کسی قسم کی کوئی فیور دی ہے, نہ ہی عمران خان صاحب کے پاس پیسے آئے, نہ پاکستان کا ان پیسوں سے تعلق تھا. علی ریاض ملک نے کہا کہ جی پیسے آپ نے مجھے پاکستان میں دینے, تو ایسا کریں سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں ڈال. تو یہاں ڈیسائیڈ ہوا تھا, اس کا پاکستان سے کوئی تعلق نہیں ہے. بلکہ 190 ملین پاؤنڈ کیس جب یہ کی اماؤنٹ جب پاکستان آ رہی تھی نا, تو 2 قسطیں تو عمران خان صاحب کے دور میں ہوئی تھی. ایک قسط پی ڈی ایم 1 کے دور میں, یعنی شہباز شریف صاحب کے دور میں اکاؤنٹ کے اندر جمع ہوئی ہے. اکتوبر 2022 کی بات, مئی 2022 کی بات ہے. تو اس وقت شہباز شریف صاحب لینے سے انکار کر دیتے ہیں, اس وقت وہ لفافہ کھول کے دکھا دیتے ہیں. تو یہ پورے کا پورا نا, میں نے بتایا کہ سیاسی مخالفت اور طاقتوروں کے آگے کھڑا کرنے کے ہونے کے حوالے سے یہ ایک پنشمنٹ دی گئی, ادروائز کچھ بھی نہیں ہے. اور مزے کی بات اور سن لیں, برطانوی عدالت کا جو فیصلہ ہے نا, یہ پاکستان میں جس کابینہ کی منظوری پہ عمران خان صاحب کے اوپر چارج ڈالا نا, انہیں کہا برطانوی عدالت کا یہ فیصلہ عمران خان صاحب کی کابینہ کی منظوری سے پہلے ہی آ گیا تھا کہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں پیسے جمع کرائیں. ایون جو پہلی قسط تھی نا, 110 ملین یا کوئی اس ٹائپ کی تھی, وہ کابینہ کے اجلاس سے پہلے سپریم کورٹ کے اندر آ بھی چکی تھی. یعنی کہتے ہیں اس مزدوری کا کوئی تعلق نہیں ہے. جو کہتے ہیں نا اوپن اینڈ شٹ کیس, یہ کلوز اینڈ شٹ اپ کیس ہے بیسیکلی. یہ واحد ایک کرپشن کا کیس جو باقی بنایا ہوا تھا عمران خان صاحب کے اوپر, یہ وہ چیز ہے. اب دیکھتے ہیں, میں نے کہا کہ رانا ثناء اللہ صاحب کب اس کو لکھ کے دیتے ہیں کہ میں رکاوٹ نہیں بنوں گا, بس چند تاریخوں کی مارے اور یہ کیس ویسے ہی اپنی مدت ختم کر چکا ہے. اور مخالفت کی بات کرتے ہیں تو سر میں آپ کو کیا بتاؤں, گواہی وہ ہے جو بدترین مخالفوں کی جانب سے آئے. میں اس سے پہلے کہ وہ آپ کو بتاؤں, ایک بڑی زبردست چیز ہے, اظہر مشوانی صاحب نے ریکارڈ دیتے ہوئے بتایا ہے, انہیں کہ عمران خان کے بنائے گئے شوکت خانم اسپتال کا صرف 1 سال کا بجٹ جو ہے, یعنی 2024 کا جو بجٹ تھا وہ تھا 34 ارب روپے. شوکت خانم اسپتال کا صرف 1 سال کا بجٹ 34 ارب روپے ہے. اور 2017 سے 2023 تک زکوٰۃ اور عطیات کی صورت میں شوکت خانم کو 31 ارب روپے ملے ہیں. 2017 سے 2023 کے درمیان 31 ارب روپے ملے ہیں. اور عمران خان پر یہ الزام لگایا گیا کہ القادر یونیورسٹی کی صرف 46 کروڑ کی زمین اور بلڈنگ بطور رشوت لی ہے. انہیں کہا یار جس کو اربوں روپے خیرات میں ملتے ہوں وہ 46 کروڑ کی رشوت میں ایک زمین کیوں لے گا, یہ وہ بتا رہے ہیں مشوانی صاحب. مزید جی سلمان اکرم راجہ صاحب نے کہا کہ این سی اے نے پہلے حکومت کو پیسے بھیجے, حکومت نے سپریم کورٹ میں اکاؤنٹ میں بھیج کر ملک ریاض فیملی کو فائدہ پہنچایا, اور حقیقتاً ایسا نہیں ہے. ملک فیملی نے این سی اے سے معاہدے کے بعد پیسے براہ راست سپریم کورٹ کو بھیجے ہیں, جو کہ 35 ارب جرمانے کی مد میں ایڈجسٹمنٹ نہیں ہوئے, جو جرمانہ ان کو کیا گیا تھا سپریم کورٹ کی طرف سے, اور 400 ارب روپے کا جرمانہ ویسے کا ویسا ابھی تک باقی ہے. تو سے تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے. مزید اس کے اڑنے کی اور چیز تو ہاں, آج بڑا زبردست شکر ہے یہ دیکھ لیا ہم نے, کیونکہ کل پی ٹی آئی کی کور کمیٹی اجلاس میں بھی ہوا تھا کہ کالی بھیڑیں نکالنے پہ اتفاق, اور یہ باتیں کی ہیں عالیہ حمزہ صاحبہ نے, انہوں نے کہا کالی بھیڑیں نکالیں فوراً, اس پر اتفاق ہوا. اور یہ حیرانگی کے ساتھ کہ عمران خان صاحب کو 14 سال قید ہوئی, پاکستان میں کوئی پی ٹی آئی نے احتجاج کیوں نہیں کیا؟ تو میرا خیال ہے وہ کل تو پنڈی میں تو احتجاج ہوا تھا, آج کراچی میں بڑی زبردست پرچموں کی بہار تھی اور زبردست ریلی نکالی گئی ہے. عوام نے متفقہ طور پر القادر کیس کے سیاہ فیصلے کو مسترد کیا ہے. یہاں یہ چیز ہے جی. لاسٹ اور فائنل چیز جی, حافظ حمداللہ صاحب جے یو آئی کے رہنما اور پی ڈی ایم 1 کے ایک زمانے میں ترجمان بھی ہوتے تھے,
انہوں نے کہا عمران خان صاحب کو یہ جو سزا ملی ہے نا 14 سال کی القادری ٹرسٹ، اس کی 2 وجوہات ہیں۔ ایک تو یہ کہ ان کو بار بار کہا جا رہا ہے کہ 9 مئی کے واقعات میں معافی مانگ لو، انہوں نے معافی نہیں مانگی، ایک یہ وجہ ہے ان کو سزا دینے کی۔ دوسری سزا یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے اس مطالبے سے پیچھے نہیں ہٹ رہے کہ فوری صاف شفاف انتخابات کرائے جائیں۔ یہ حافظ عبداللہ صاحب کا کہنا ہے، مخالف ہے، بات صحیح کر رہے ہیں۔ آج تو رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی یہ بات کی، انہوں نے کہا عمران خان چاہتا تو بڑے زبردست طریقے سے، جس نے وہ بڑا تعریف کی، انہوں نے کہا شوکت خانم کمال پروجیکٹ تھا، رفائی پروجیکٹ تھا ان کا، نمل یونیورسٹی بڑا کمال پروجیکٹ تھا۔ عمران خان صاحب چاہتے تھے اس سے بہت زیادہ پیسے اکٹھے کر سکتے تھے، ان کا ایک چیریٹی کا بڑا زبردست سسٹم ہے۔ لیکن میں یہاں کہوں گا کہ عمران خان صاحب سے غلطی ہوئی ہے، اس نے کوئی جرم نہیں کیا، کرپشن نہیں کی، مسٹیک کی ہے۔ یہ رانا ثناء اللہ صاحب جیسا سخت گیر آدمی یہ بات کر رہا ہے، اچھی بات ہے، چلے اچھی بات ہے۔ ہاں بقول نجم سیٹھی صاحب کہ عمران خان صاحب کہیں مائنس نہیں ہو سکتے، نہ انہیں مائنس کیا جا سکتا ہے۔ ہاں نواز شریف صاحب کمزور ہے اور وہ مائنس ہو گئے۔ لشی دیکھیں کیا ہوتا ہے، فیڈ بیک سب پلیز آگاہ کریں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔